السلام عليكم، أرجوك بعد إن شاء جماعة صوم. لفظ، آج ہم لفظ کے بارے میں پڑھیں گے کہ لفظ کیسے بنتے ہیں. دو یا دو سے زیادہ حروف مل کر لفظ بناتے ہیں، مثلا بات، خاص، سوچ وغیرہ. دو حرفی الفاظ، دو حرفوں سے مل کر بننے والے الفاظ دو حرفی الفاظ کہلاتے ہیں، مثلا رے بے رب. دیکھیں دو حرف ملے ہیں تو الفاظ بنا ہے، رے اور سین رس، رب رس. اسی طرح دل، سن، گم، تھک، نل، دن وغیرہ. سی حرفی الفاظ، تین حرفوں سے مل کر بننے والے الفاظ سی حرفی الفاظ کہلاتے ہیں، مثلا خاص، خے، الے، سواد. تین حرف مل گئے تو کیا بنا؟ خاص. اسی طرح پے، الف، رے، پار. اسی طرح یہ لفظ بنائے، خاص، پار، ناپ، صاف، بول، چیز، عید، دیکھ وغیرہ. چار حرفی الفاظ، چار حرفوں سے مل کر بننے والے الفاظ چار حرفی الفاظ کہلاتے ہیں، جیسے مثلا سورج، سین، واو، رے، جیم. چار بن گئے نا سورج، چار حرف بن گئے، چار حرف سے بنا سورج. سورج، درخت، بادل، گاجر، کرسی، پنکھا، کاپی، تختی وغیرہ. اسی طرح پنج حرفی الفاظ، پانچ حرفوں سے مل کر بننے والے الفاظ پنج حرفی الفاظ کہلاتے ہیں، مثلا جماعت، اشارہ، تصویر، جانور، باتیں وغیرہ. اب ہم نیچے اسی طرح اس کی مشق کریں گے، ان الفاظ ان حرف کو جوڑ کر ہم الفاظ بنائیں گے. سرگرمی نمبر ایک، پانچ دو حرفی الفاظ لکھیں. دیکھیں یہ دو حرف مل کر بنے ہوئے ہیں، الف، مدہ، میم، سا کے نام، دو حرف مل کر یہ لفظ بنا. اسی طرح دال اور نون مل کر دن بنا، سین اور بے مل کر سب بنا، کاف اور لام مل کر کل بنا، اور رے اور بے مل کر رب بنا. پانچ سی حرفی الفاظ لکھیے. سی حرفی الفاظ یعنی تین حرفوں سے مل کر بنے والے الفاظ، جیسے آئین، یہ اور دال، تین حرف ملے تو یہ لفظ بنا. عید، بے، واو، لام، یہ تین لفظ ملے تو تین حرف ملے تو لفظ بنا. بول، سین، یہ اور بے، تین حرف ملے تو سیب بنا. اسی طرح پے، الف اور رے، تین لفظ تین حرف ملے تو پار بنا. اسی طرح نون، الف اور کاف، تین حرف ملے تو کیا بنا؟ ناف. اب ہے اگلے صفحے پر پانچ چار حرفی الفاظ لکھیے. چاند، جیسے چے، الف، نون، دال، یہ چار حرف ملے تو چاند بنا. اسی طرح بے، الف، دال، لام، یہ چار حرف ملے تو بادل بنا. اسی طرح آگے کے بڑے لفظ بنائے، سورج، انار، گاجر. پانچ حرفی الفاظ لکھیں. دیکھیں جیم، الف، نون، واو، رے، پانچ حرف ملے تو یہ لفظ بنا جانور. اسی طرح باتیں، یادیں، اشارہ، تصویر. یہاں پر ہم نے یہ حرف سے لفظ بنانے کی مشق کی. سرگرمی نمبر دو، حروف ملا کر الفاظ بنائیے. کاف، الف، لام، جیم، کالج، کالج. واو، کاف، یہ، لام، وکیل. اسی طرح کاف، رے، کاف، تے، کرکٹ، کرکٹ. زال، ہے، یہ، نون، ذہین. کھے، یہ، لام، تے، یہ، کھیلتی. کاف، ہا، الف، نون، یہ، کہانی. حروف کو ملا کر ہم نے الفاظ بنائے. سرگرمی نمبر تین، زجزیل الفاظ کے ہر حرف سے نیا لفظ بنائیے. مثلا یہ دیکھیں آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں، موسم لکھا ہوا ہے. موسم سے میم سے محنتی، واو سے ورک، سین سے سانس، اور میم سے معمولی. اسی طرح نمبر دو پہ ہے گلشن. گلشن میں گاف سے ہم نے گائے بنایا، لام سے لٹو، شین سے شیر، اور نون سے نام. اسی طرح ہم نے گلشن کے ہر حرف سے نیا لفظ بنایا. اب صفحہ نمبر پانچ پر چلتے ہیں. نمبر تین، سورج. سورج میں سین سے ہم نے سام، واو سے ورک، رے سے رات، اور جیم سے جال. چار پر ہادی، ہا سے ہار، الف سے انار، دال سے دادی، اور یہ سے یادگار. نمبر پانچ، بلند. بے سے بادل، لام سے لال، نون سے ناک، اور دال سے دانت. نمبر چھ، راضی. رے سے رات، الف سے امرود، زواد سے زرد، اور یہ سے یاد. سرگرمی نمبر چار، درست حرف چن کر توڑ مکمل کیجیے اور الفاظ بنائیے. مثلا حروف توڑ الفاظ، تے یا توئیں، دو دیے میں ہیں، ان کو ان توڑ میں ملا کر ہم نے آگے الفاظ بنانے. جیسے یہ باتیں بنا ہوا ہے، کاف یا
काफ अलिफ रे काफ अलिफ नून क्या बना अरकान, इसी तरह ही या हाल लाम काफ अलिफ नून क्या बना हलकान, स्वाद या सीन बे रे सीन क्या बना बरस, से या सीन से मीम रे समर यानी फल, समर फल को कहते हैं, रे या जोए नून जोए मीम नजम नज्म। ये थी आज हमारे हरूफ को मिलाकर अल्फाज बनाने लफ्ज बनाने की मश्क, इसकी आपने घर में प्रैक्टिस करनी है ताकि आपको अच्छी तरह से आ जाए। खुदा हाफिज़।